أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق مردہ خیال بھی نہ کرنا بلکہ وہ اپنے رب کے حضور زندہ ہیں انہیں جنت کی نعمتوں کا رزق دیا جاتا ہے وہ حیات جاودانی کی ان نعمتوں پر فرحاں و شاداں رہتے ہیں جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے عطا فرما رکھی ہیں اور اپنے ان پچھلوں سے بھی جو تاحال ان سے نہیں مل سکے انہیں ایمان
اور طاعت کی راہ پر دیکھ کر خوش ہوتے ہیں کہ ان پر بھی نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ رنجیدہ ہوں گے. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, صبح بخیر. اور میں آپ کو رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہوں گی. آپ نے آیت کریمہ کی تلاوت سماعت فرمائی, اور آج تلاوت جو ہے قاری فیصل چشتی نے یہ سعادت حاصل کی. جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں ان کے ترجمے کے مطابق, جو ہمارا مسلمانوں کا ایمان اور عقیدہ ہے کہ ہر وہ شخص جس نے اللہ کی خاطر اللہ کی راہ میں جان دی وہ زندہ ہے اور وہ اللہ کے ہاں سے اپنا رزق پاتا ہے. یہ ہمارا وہ شہید کی بقا کا اور اس کی حیات کا وہ وعدہ ہے جو کہ رب تعالیٰ نے قرآن پاک میں جس کا ذکر فرمایا, اور ہمارا اس میں ایمان ہے. آج ہم ایک ایسی ہی عالی مرتبہ شخصیت کا ذکر کریں گے اپنی اس محفل میں, جن کو صرف یہ درجہ نہیں بلکہ اور بہت سارے درجات جو ہیں وہ حاصل ہیں. یہ سورہ شورا کی آئے مبارکہ جس نے ہمیشہ میرے دل کو بہت تڑپایا ہے کہ فرما دیجئے, میں تم سے کوئی اجر رسالت نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ تم میرے قرابت داروں کے ساتھ مودت و محبت رکھنا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ یہ آپ کے قرابت دار کون ہیں جن کے ساتھ ہم نے مودت محبت رکھنی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علی کرم اللہ وجہو, فاطمہ الزہرا اور دونوں بیٹے ان کے, یعنی امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر اسی طرح سے ہمیں بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ جب آیت مباہلہ نازل ہوئی تھی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر میں جن لوگوں کو چھپایا تھا اور کہا تھا یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں, ان میں بھی آپ کی ہستی اور آپ کا خانوادہ ہی تھا. حضرت علی کرم اللہ وجہ, سید الفاطمہ الزہرا, امام حسن اور امام حسین. ہم سب جانتے ہیں کہ ان تمام لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا, اور ہمارا دل جو ہے وہ اس پہ تڑپتا ہے, اس لیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے اور اپنی احترام اور مرتبت کے مقام سے یہ تمام ہستیاں ہمارے لیے انتہائی قابل قدر, قابل عزت و احترام ہیں. اور اس سے زیادہ کیا اور ہوگا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جا بجا اپنی زندگی میں بہت سارے ایسے جگہ آئیں جہاں پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ترجیح کیسے دیتے ہیں, وہ فوقیت کیسے دیتے ہیں. ایک اور آیہ مبارکہ جو نازل ہوئی جس میں بہت سارے مفسرین کا یہ اجتماع ہے کہ یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کیا بھی اس میں بیان ہے, انہیں کے بارے میں آیہ مبارکہ جو ہے اس کا ذکر کیا جا رہا ہے. جب رسول پاک ہجرت کے لیے نکلتے ہیں اور اپنے بستر مبارک پر حضرت علی کرم اللہ وجہ کو حکم دیتے ہیں کہ علی تم یہاں لیٹ جاؤ اور صبح یہ امانتیں ان کے لوگوں کے سپورٹ کر دینا, اور یاد رہی امانتیں انہی لوگوں کی ہیں جن سے ستا, جن سے جن کے دکھ, جن کے مظالم, جن کی تکالیف, جن کی صحبتیں اور جن کی طرف سے سازشوں اور جن کی وجہ سے اور ستائے جانے کے خدشے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے ہجرت اختیار کی ہے اور اپنا شہر اور اپنا علاقہ چھوڑ دیے جانے پہ مجبور ہیں, لیکن آپ وہ امانتیں حضرت علی کرم اللہ وجہ کے سپورٹ کرتے ہیں. جب فتح خیبر کی باری آتی ہے تو کموز کا وہ قلعہ جو کسی سے فتح نہیں ہو رہا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے کھلے الفاظ میں تمام ذی قدر صحابہ اکرام بیٹھے ہیں اور بتاتے ہیں کہ کل میں علم اس شخص کے ہاتھوں میں دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتے ہیں. اور اگر ہم نے احادیث مبارکہ پڑھی ہیں کہ تمام ذی قدر صحابہ اکرام ساری رات اس سوچ و فکر میں رہتے ہیں اور دعاگو رہتے ہیں کہ شاید ان کے نام یہ اعزاز نکلے, شاید ان کے حصے میں خوش نصیبی یہ آئے, لیکن صبح حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ علم جو ہے وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ہاتھ میں دیتے ہیں. جب رشتے آتے ہیں سید الفاطمہ الزہرا کے لیے تو اس میں بھی بہت سارے صحابہ کرام کے بھی رشتے آتے ہیں, اور یہ نہیں کہ ان کے مرتبے میں, ان کے مقام میں کوئی کمی ہے خدا نخواستہ, لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حکم سے جس شخص کا انتخاب کرتے ہیں اپنی بیٹی جو کہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں ان کے رشتے کے لیے, تو وہ بھی حضرت علی کرم اللہ وجہ ہیں. اور اس طرح سے بہت ساری اور ایسی فضیلتیں ہیں جو ان کو حاصل ہیں جن کا آج ہم نے تذکرہ کرنا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز کریں, میرے ساتھ ہمارے ساتھ زبیر صاحب موجود ہیں, زبیر یوسفی, اور بہت خوش الحان ماشاء اللہ سے ثنا خان ہے. منقبت کی بھی آج آپ سے درخواست کریں گے, اور منقبت کے لیے ہمارے ساتھ محمد عدیل رضا صاحب بھی موجود ہیں. آپ دونوں کی تشریف آوری کا شکریہ. ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد اپنی آج کی گفتگو کا آغاز کریں گے.
تو ہے جو نظام ہستی کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی وہ آ رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا اور تلاش اس کو نہ کر بتوں میں وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں تلاش اس کو دن کو رات اور رات کو دن جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے کون ہے کون ہے وہی اللہ ہے وہی اللہ چلا رہا ہے وہی خدا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ زبیر صاحب ہمیشہ کی طرح بہت خوبصورت اور اسی بہانے مظفر وارسی صاحب کا کیا عمدہ کلام سو اللہ تعالیٰ اس کلام کے طفیلی ان کے درجات بلند کرے ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد اپنی آج کی گفتگو کا آغاز کریں گے آج چونکہ شہادت حضرت علی کرملا وجہ کا دن ہے سو آج ہم جو تذکرہ کریں گے وہ آپ ہی کی ذات کر فضیلت کہر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ آئے مبارکہ میرے رونگٹے کھڑے کر دیتی ہے جس کا میں نے تذکرہ اپنے ابتدائیے میں بھی کیا
کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ایک بات کہی وہ یہی تھی کہ فرما دیجئے میں اس تبلیغ رسالت پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا مگر میری قرابت سے مطلب میری قرابت اور اللہ کی قرابت سے محبت چاہتا ہوں. جب سوال کیا گیا کہ آپ کے اہل قرابت کون ہیں تو آپ نے اپنے اہل بیت کا ذکر کیا. بے شمار اور ایسی خوبصورت احادیث مبارک ہم سب جانتے ہیں. پیر کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باست ہوتی ہے. منگل والے دن آپ کی اقتداء میں جو دو لوگ نماز ادا کرتے ہیں ان میں ایک حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور انہا اور دوسرا حضرت علی کرملا وجہ. سو یہ آپ کا رتبہ درجہ اور مقام. سو آج میں گفتگو جو کرنے والی ہوں وہ شروع کروں گی یہاں سے. ڈاکٹر صاحب جی جی یہ جو سوال جو میں آیت مبارکہ بار بار کوٹ کر رہی ہوں تھوڑا سمجھا دیجئے کہ میں نے اور آپ نے اس کا کیا جواب دینا ہے. میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا سوائے اپنے قرابت داروں کی محبت کے. ہم نے اس کا بحثیت مسلمان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دینا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر اس آیہ مبارکہ پر غور کریں یہ قرآن میں ایک جگہ نہیں بار بار قرآن میں کئی مقام پر یہ بار بار دہرایا گیا ہے. تو اس میں اگر کوئی یہ کہے کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں ایسا ہی لفظ قل کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی حکم عطا فرما رہا ہے اے نبی آپ کہہ دیجئے لا اسألکم میں تم سے کچھ نہیں مانگتا قل لا اسألکم علی اجغا کوئی اجر نہیں مانگتا الا المودت فی القربہ سوائے اس کے کہ اپنے قرابت داروں کی اہل بیت اطہار کی محبت تم سے مانگتا ہوں. لہذا یہ قیامت تک کے مسلمانوں کے سامنے یہ آیہ مبارکہ ہے اور یقیناً یہ ہمیں بار بار بلا رہی ہے کہ اہل بیت اطہار سے ہم نے محبت کرنی ہے اور جو ان سے رشتہ ہمارا قائم ہونا چاہیے وہ ایسا ہی قائم ہونا چاہیے کہ جیسے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم حکم دیا ہے. چنانچہ میں دیکھتا ہوں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جب مدینہ منورہ میں مسلمان آئے تو حلیف بھی تھے حریف بھی تھے مومن بھی تھے منافق بھی تھے پتہ نہیں چلتا مسلمان کون ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ ہم جب علی کا نام لیتے تھے پہچان یہ تھی جی کہ اگر کسی کی ماتھے پر شکن آ جائے جی اور کسی کے پیٹ میں مروڑ پڑ جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ تھی نا کہ علی سے سوائے منافق کے کوئی بغض نہیں رکھے گا اور سوائے مومن کے کوئی محبت نہیں رکھے. اور جس کا چہرہ علی کا ذکر سن کر کھل جائے اس کا مطلب ہے وہ صاحب ایمان ہے. تو ہر دور میں یہی ایک کسوٹی رہی ہے ایمان کو پرکھنے کی اور یقیناً یہ ختمی یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اگر آپ صاحبان کی اجازت ہو تو میں تحت اللفظ میں مولانا علی کی شان بیان کرنا چاہتا ہوں لیکن کچھ وقت چاہیے ہوگا اس کے لیے. کہ یہ ذات تو ایسی ذات ہے کہ ان کا جب ذکر کرتے ہیں تو زبانیں پاک ہوتی ہیں دلوں کے زنگ دھل جاتے ہیں عرفان کی کلیاں مہکتی ہیں اور ایمان کے پھول کھلتے ہیں. اور ہمارے نبی نے بتایا احادیث نبوی نے بتایا کہ وہ ہیں میدان شجاعت و شہامت کے شہ سوار میدان شجاعت و شہامت کے شہ سوار اقلیم ولایت کے تاجدار عبادت و ریاضت میں کل مؤمنین کے سرکار رسول خدا کے غمخار نسل محمد مصطفیٰ کے امانت دار مخدوم کائنات فاطمہ زہرا کے رفیق کار کے شہزادے ہیں جنت کے نوجوانوں کے سردار گویا دنیا و عقبہ ہر جگہ ہے انہی کا اقتدار. سبحان اللہ دنیا و عقبہ ہر جگہ ہے انہی کا اقتدار. اللہ اللہ ان سے محبت کرنا ہے ایمان کا اظہار. بالکل ان سے محبت کرنا ہے ایمان کا اظہار ان سے بغض رکھنا ہے نفاق و انتشار اور مجھے کہنے دیجئے کہ یہی تو ہے طریقہ کفار. بالکل یہی تو ہے طریقہ کفار گویا وہی ذات ہے حق و باطل کی تمیز دار. اللہ اللہ وہ صدقہ کرے تو قرآن دے اخبار وہ سجدہ کرے تو رسول خدا کہے بار بار کہ نہیں کوئی نہیں تجھ سا سجدہ گزار ان کا انداز ہے بڑا پروقار ان کے الفاظ ہے گہر بار ان کا سخن ہے خوش گفتار اور انہی پر تو اتری ہے آیت اطہار. انہی پر اتری ہے آیت اطہار جن کا لقب ہے حیدر کرار جن کی تلوار ہے ذوالفقار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار
لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، وہ ذات کہ جس کا مولود ہوا خانہ خدا، وہ ذات کہ جس کا مولود ہوا خانہ خدا، جس کو نام ملا بالہام خدا، جس کو نام ملا بالہام خدا، اور جن کی پرورش ہوئی آغوش رسول خدا، جن کی پرورش ہوئی آغوش رسول خدا. اللہ اللہ وہ آنکھ اس وقت کھولے کہ جب سامنے ہو رخ مصطفیٰ، وہ آنکھ اس وقت کھولے کہ جب سامنے ہو رخ مصطفیٰ، اور منہ اس وقت کھلے کہ جب ہو ذائقہ ذائقہ لعاب دہن مصطفیٰ، ہو ذائقہ لعاب دہن مصطفیٰ. وہ برادر مصطفیٰ بھی ہیں، وہ برادر مثل موسیٰ بھی ہیں، وہ برادر مصطفیٰ بھی ہیں، وہ برادر مصطفیٰ بھی ہیں، وہ برادر مثل موسیٰ بھی ہیں، وہ مظہر کمالات نبوت بھی ہیں، وہ مظہر کمالات نبوت بھی ہیں، اور وہ منبع قاسم ولایت بھی ہیں، وہ باب علم و حکمت بھی ہیں، وہ نور رشد و ہدایت بھی ہیں، وہ نور رشد و ہدایت بھی ہیں، وہ محبوب رب العلا بھی ہیں، اور وہ کل مومنوں کے مولا بھی ہیں. جن کی ذکر میں ہے بڑی حلاوت، جن کے چہرے کو تکنا ہے عبادت، حدیث کا مضمون ہے کہ جن کے ذکر میں ہے، جن کے ذکر میں ہے بڑی حلاوت، جن کے چہرے کو تکنا ہے عبادت، جن کی چاہت میں جینا ہے اطاعت، جن کی الفت میں مرنا ہے شہادت، جن کی الفت میں مرنا ہے شہادت. آغاز زندگی کعبہ بنا جن کی جائے ولادت، کعبہ بنا جن کی جائے ولادت، اور مسجد ہوئی جن کی جائے شہادت. آغاز زندگی کعبہ کی رفاقت، اور انتہائے زندگی مسجد کی امامت. آغاز زندگی کعبہ کی رفاقت، انتہائے زندگی مسجد کی امامت. ایسی ہی عظیم و یکتا ذات کو تاجدار حل عطا، مراد کل کفا، عمزاد محمد مصطفیٰ، ہر درد کی دوا، مشکل کشا، مولا علی شیر خدا کے. سبحان اللہ سبحان اللہ ڈاکٹر، سبحان اللہ. آپ نے تو کچھ چھوڑا ہی نہیں، ساری احادیث تو بیان کر دی آپ نے اس میں. ہمارے لیے بہت احادیث ہے، بہت احادیث ہے، کچھ بچا ہی نہیں. علی کی شاعت علی جن فقد عطا اللہ، ومن عصا علی جن فقد عصا اللہ. سبحان اللہ. علی کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، جس نے علی کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. سبحان اللہ. اور آپ نے فرمایا کہ القرآن مع علی جن وعلی جن مع القرآن ولا یفرقان حتی یرید علی الحوض، کہ قرآن علی کے ساتھ رہے گا اور علی قرآن کے ساتھ رہے گا، یہ جدا نہیں رہیں گے یہاں تک کہ قرآن اور علی حوض کوثر پر آ کر مجھ سے سبحان اللہ سبحان اللہ. بالکل ہمارا حدیث ہے، ابھی آپ سنتی جائیں گی تو نہیں نہیں میں تو وہ جسے میں تو امام شافعی کے اس کال میں مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں آپ کا مسلک کیا ہے، تو میں انہیں کہتی ہوں مجھے نہیں بتائے مسلک کیا ہوتے ہیں، میں ان کو نہیں مانتی. میں امام شافعی کے اس کال کو بہت مانتی ہوں کہ اگر اہل بیت سے محبت رکھنا شیعت ہے تو آپ شیعہ ہی کہہ لیجیے. محبت جو ہے وہ ہم، اور یہ آیہ مبارکہ اور آپ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم بہت کافی ہے، ایک ہی حق مانگتا ہوں تم سے رسالت کا کہ میرے اہل قرابت سے مودت رکھنا، تو وہ حق ہمارے ذمہ واجب ہے، بحثیت مسلمان ہمارے ذمہ واجب الادا ہے. یہ بات تو سرکار نے کہہ کر سب کچھ ختم کر دیا، ختم کر دیا. علی جو منی وانا من العلی، بالکل کہ علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں، بالکل. اس سے بڑی اور کیا ڈگری چاہیے ایمان کی؟ بالکل. کہ سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کریم متعلق کیا کہا، فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا. سبحان اللہ. انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا، انا دار الحکمت وعلی بابوہا. سبحان اللہ سبحان اللہ. میکر بھی اپنے علم بھی عطا فرمایا. سبحان اللہ. اچھا علامہ صاحب، تھوڑی سی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. مطلب حضرت علی کرم اللہ وجہ جیسے بیان فرمایا کہ ایک تو ولادت ایک بہت ہی معجزاتن، ہم نے کسی اور ہستی کا خانہ کعبہ میں ولادت کا نہیں سنا، جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ ایک شرف شروع سے ہی. پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن آپ کی پہلی وہ جسے کہتے ہیں خوراک کہہ لیں، پھر آپ کی آنکھیں کھلتی ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں، تین دن تک آنکھیں نہیں کھلتی جب تک آپ کی گود میں نہیں آتے، نام رکھا جاتا ہے تو حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور پھر جو جیسے آپ نے کہا الہام الہی سے، اور پھر اس کے بعد 6 سال کی عمر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر تربیت سے پہلے پیدائشی مسلمان کہہ سکتے ہم، پہلی وہ شخصیت جس نے کفر اور کلمہ کفر
میں کوئی وقت گزارا ہی نہیں، ان کی زندگی کی آغاز ہی ایک ایسی رسالت کی گود میں ہو رہا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں ہو رہا ہے. تو کچھ اور ان کے بارے میں اور فضیلت جس کا تذکرہ اوائل عمر، کم سنی، شاب ابی طالب کے مسائل، کفار کے مظالم، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت، کچھ اس کے بارے میں ہم جاننا چاہیں گے. وہ جو کردار ہمارے سامنے آتا ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کا، وہ اس کی بنیاد کیسے ڈلی ہے اور کیسے عمارت تعمیر ہوئی؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم علی لعنت اللہ قتل امیر المومنین. آج وہ رات مسلمانوں کا خلیفہ امیر المومنین میرا مولا زخمی ہے، صبح فجر پہ مولا کی شہادت ہے. میں آپ سب کو پرسہ پیش کرتا ہوں، آپ سب نے مجھے پرسہ پیش کرنا ہے، کیونکہ علی کسی ایک کی ذات کا نہیں، علی پہ کسی کا جداری نہیں، جتنے ہمارے ہیں اتنے سب کے. بے شک آج ہم سب غمگین ہیں، ساری کائنات غمگین ہے. ہمارا مولا زہرا کا شوہر، حسنین کا بابا، آج کے رسول اللہ آسمان پہ خوش ہوں گے، آج رسول اللہ بھی غمگین ہے آسمان پہ. جتنے ملائک ہیں، جتنے انبیاء ہیں، سب غمگین ہیں، کیونکہ میرے مولا پہ ظلم ہوا ہے زمین پہ. آپ ہم سب اس غم میں برابر کے شریک ہیں. میں آپ سے عرض کروں، آپ نے جو ابتدا میں کلمات کہے میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا، لیکن میرا اجارہ نہیں ہے علی پہ، کسی کا اجارہ نہیں ہے علی پہ. میں آپ سے گزارش کروں جتنا ٹائم مجھے دیا اس سے کہیں زیادہ ٹائم ڈاکٹر صاحب کو دیا جائے، مفتی صاحب کو دیا جائے، کیونکہ میں ایک طالب علم کی حیثیت رکھتا ہوں. یہ دونوں ماشاءاللہ سے عالم دین ہیں، مجھ سے بہتر بیان کر سکتے ہیں. لیکن آج پوری امت کو، پوری مسلم امت کو اس تعزیت میں شریک ہونا پڑے اور یہ کہنا پڑے گا کہ ہاں یہ نقصان ازل سے ابد تک کے لیے ہمارا ہے. بے شک بے شک، اس میں تو کوئی شک نہیں. وہ علم، وہ معرفت، جو جیسے ڈاکٹر صاحب نے ابھی تحت اللفظ میں جو کلام پیش کیا، میں ہی سمجھتا ہوں کہ مولا کائنات کی جتنی شان، جتنی مدح بیان کی جائے وہ کم ہے ہماری حیثیت کے ہم کچھ بیان کر سکیں. میں ایک اس وقت مجھے ایک بڑی مشہور روایت یاد آ رہی ہے، اگر آپ کی اجازت ہو. جناب امام حسن مشتبہ کو بی بی زہرا سلام اللہ علیہا نے یہ بتایا کہ بیٹا جب تم چھوٹے تھے تو تمہیں میں پالنے میں لٹا دیا کرتی تھی، اور میں چکی پیستی تھی اور ڈوری سے تمہارا پالنا ہلاتی رہتی، تو کبھی کبھی میری آنکھ لگ جاتی تھی، تو پروردگار عالمین آسمان سے جبرائیل و میکائل کو اتار دیا کرتے تھے کہ کہیں زہرا کی آنکھ نہ کھل جائے، وہ آپ کا جھولا جھلایا کرتے تھے. جناب حسن مشتبہ علیہ السلام بڑے خوش ہوئے کہ اماں ہماری یہ فضیلت. بول ہاں بیٹا یہ آپ کی فضیلت ہے. آپ بھاگتے ہوئے پہنچتے ہیں رسول رسول اللہ اپنے اصحاب کے درمیان بیٹھے ہیں. امام حسن بھاگتے ہوئے گئے، جا کے نانا کی گود میں بیٹھ گئے، نانا نے چوما. جب گفتگو ختم کی اس کے بعد مولا حسن پوچھتے ہیں کہ نانا اماں نے بتایا ہے کہ ہماری یہ فضیلت ہے، ہمارا جھولا جو ہے وہ جبرائیل میکائیل جھولایا کرتے تھے. کہاں ہاں بیٹا زہرا نے صحیح کہا، آپ کا جھولا جو ہے وہ جبرائیل و میکائیل جھولایا کرتے تھے. تو جناب حسن مشتبہ نے کہا مم مثلی میری مثل کون ہے؟ رسول اللہ نے کہا ہاں یہ صحیح کہا آپ نے، لیکن آپ کا بابا جو ہے وہ آپ سے بھی افضل ہے. تو مولا حسن مشتبہ پر پلٹ کے پوچھتے ہیں نانا وہ کیسے، کیا بابا کا جھولا بھی جبرائیل و میکائیل نے جھولایا ہے؟ تو جناب نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ نہیں، علی کا جھولا جبرائیل میکائیل نے نہیں جھلایا، علی کو ان مصطفیٰ کے ہاتھوں نے جھلایا ہے. تین دن کالی میری گود میں آیا، جب تک میں نے اپنا دیدار نہیں کرا دیا علی نے آنکھ نہیں کھولی. فاطمہ بنت اسد نے کہا یا رسول اللہ یہ بچہ تو پروردگار نے چاند سا دیا ہے لیکن یہ آنکھ نہیں کھولتا. تو آپ نے فرمایا آپ والدہ کہا کرتے تھے ان کو، کیونکہ رسول اللہ بھی جناب ابو طالب کے گھر میں جس طرح سے بچپن سے ہے جی جی تو والدہ فرمایا کرتے تھے. آپ نے کہا یہ انتظار میں تھا میرے
جب تک میں سامنے نہ ہوں اس کو میرے دیدار کی اشتیاق، دنیا میں آنکھ نہیں کھلے گا جب تک میں سامنے نہیں. صحیح. تو پانی پی لیجیے، ہم بریک لے لیتے ہیں، اور بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے.